Assalamu alaikum students, welcome in channel Linguistics with Uran. I am Amna Rahman. उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। आज जिस सब्जेक्ट का टॉपिक हमने डिस्कस करना है वो है सोशल लिंग्विस्टिक, और जो सब्जेक्ट है वो है लिंग्विस्टिक इन इक्वालिटी इन सोशल पैराडिम। तो पैराडिम का जो मतलब होता है वो ये होता है कि इन सोशल कॉन्टेक्स्ट, इन सोशल पैटर्न्स माशरे में। ठीक है जी। तो जो आपकी 5th सेमेस्टर की इंग्लिश की पीएस की जो आउटलाइन है ना सोशल लिंग्विस्टिक की, उसके अंदर भी ये टॉपिक जो है वो इसी स्टेटमेंट के साथ लेबल है। सबसे पहले जी देखें इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन में जो चीज़ आपने अंडरस्टैंड करनी है वो ये है कि इन इक्वालिटी होता क्या है और लिंग्विस्टिक की इन इक्वालिटी क्या होता है। यूज़ ऑफ different linguistic items by a speaker for communicating the same message with a different social situation gave birth the idea of linguistic and social inequality। इसका मतलब ये है कि जब एक ही मैसेज को डिफरेंट माशरों में डिफरेंट लैंग्वेजेस के साथ टीचर जो है या कोई भी स्पीकर उसको बताएंगे, जब बताएंगे तो वो डिफरेंट वोकैबुलरी होगी, डिफरेंट स्टाइल्स होंगे। तो ये जो डिफरेंशिएट है ना, दिस डिफरेंस इज़ दी लैंग्वेज या लिंग्विस्टिक इक्वालिटी। अगर यही टॉपिक पढ़ाया जा रहा है तो जो हिंदू टीचर्स हैं या इंडिया में, तो वो एक डिफरेंट स्टाइल से इसी टॉपिक को शुरू करेंगे। जो जर्मन टीचर्स हैं वो डिफरेंट शुरू करेंगे। तो एक ही बात को डिफरेंट लैंग्वेजेस में और डिफरेंट सोशल कॉन्टेक्स्ट में डिफरेंट अंदाज से, डिफरेंट वोकैबुलरी से और डिफरेंट स्टाइल्स वगैरह के साथ जब बताया जाएगा या समझाया जाएगा या डिलीवर मैसेज किया जाएगा तो वो होगी जी लिंग्विस्टिक इनइक्वालिटी। पीपल हैव डिफरेंट लेवल ऑफ लिंग्विस्टिक कॉम्पिटेंस। किसी को कॉम्पिटेंस होता है किसी भी ज़बान का जो नॉलेज है, तो हर बंदे को या लोग जो हैं डिफरेंट, किसी की क्वांटिटी कैसी होती है, किसी की क्वालिटी कैसी होती है, सबका लेवल ऑफ लर्निंग किसी भी ज़बान का डिफरेंट होता है। एंड लिंग्विस्टिक परफॉर्मेंस पे जो उसका यूज़ है विच प्रोवाइड बेसिक फॉर द नोशन ऑफ लिंग्विस्टिक इनइक्वालिटी। ज़ाहिर है जिसको जितनी आती है वो और जिसकी चीज़ों को यूज़ करने की स्किल फिर जितनी है उस नॉलेज को, वो उसके अकॉर्डिंग उसको यूज़ करेगा। और सारे डिफरेंट स्टाइल्स में और डिफरेंटली जब करेंगे तो दिस थिंग क्रिएट अ लिंग्विस्टिक इनइक्वालिटी। फ़र्क हो जाएगा सबके बात बताने में। In the same way, people with different social and cultural background show the levels of social inequality as well as social status। तो जो कहता है जो लोग डिफरेंट कल्चर्स के साथ बिलोंग करते हैं, सबके कल्चर मुख्तलिफ होते हैं, तो ये चीज़ जो है सोशल इनइक्वालिटी क्रिएट करती है। और जो सोशल इनइक्वालिटी होती है ना वही लिंग्विस्टिक इनइक्वालिटी क्रिएट करती है। There are differences between the grammar of two people. There is no way of knowing which has the higher prestige in society simply by studying the grammar। तो कहते हैं जो अच्छा बोलता है या जिसकी ग्रामर अच्छी है तो हम ये डिसाइड कर लेते हैं कि जो अच्छा बोल रहा है ही इज़ द स्टैंडर्डाइज्ड पीपल इन दिस सोसाइटी या अमंग दिस मीटिंग। और जो लो क्वालिटी की ग्रामर बोल रहा है, स्ट्रक्चर ठीक नहीं है, साउंड ठीक नहीं है, तो ही इज़ द इन्फीरियर। तो ग्रामर के नॉलेज पे किसी भी माशरे में या ज़बान के नॉलेज पे माशरे में लोगों को जज करना कि कौन सुपीरियर है और कौन इन्फीरियर है, तो दिस थिंग क्रिएट द सोशल एंड लिंग्विस्टिक इनइक्वालिटी, और जो कि अच्छी बात नहीं है। इसके बाद है जी अच्छा प्रेस्टेज कहते हैं, ये टर्म है जो कि लिंग्विस्टिक में वैसे भी यूज़ होती है, लिटरेचर में भी यूज़ होती है। इसका मतलब ये है कि आप अपनी लैंग्वेज को या अपने आप को सुपीरियर समझें और दूसरे बंदे को इन्फीरियर कमतर समझें या दूसरी लैंग्वेज को। अच्छा जी टाइप्स हैं इसकी, टाइप्स ऑफ लिंग्विस्टिक इनइक्वालिटी। सब्जेक्टिव इनइक्वालिटी है, कम्युनिकेटिव इनइक्वालिटी और स्ट्रिक्टली लिंग्विस्टिक इनइक्वालिटी।
سبجیکٹیو جو ہے اس کو دیکھیں، یہ بھائی ریلیٹ کرتی ہے اسٹوڈنٹس اسپیکنگ اسکل کمیونیکیشن سے، ٹھیک ہے۔ یہ آپ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اگر کمپیٹنس اور پرفارمنس کی بات کریں نا تو ان میں سے یہ پرفارمنس یوز آف دی لینگویج پہ کنسسٹ ہے۔ دس ٹائپ آف لنگوسٹک انیکوالٹی ڈیلز واٹ پیپل تھنک اباؤٹ ایچ ادر اسپیچ۔ بات کا مقصد یہ تھا کہ لوگ جو ہیں وہ ایک دوسرے کی اسپیچ کے بارے میں کیا سوچتے ہیں کہ یہ بندہ کتنا اچھا بول رہا تھا، کتنا اچھا نہیں بول رہا تھا۔ پریویس جو انیکوالٹی کا مطلب بتایا تھا اس میں بھی یہی بات تھی کہ ہم گرامر کی بیس پہ یا اچھی اسپیکنگ کی بیس پہ، اچھی پروننسیشن کی بیس پہ جج کرتے ہیں۔ تو اس میں بھی یہی ہے کہ ہم یہ سوچتے ہیں کہ اچھا، بعد میں جج کرتے ہیں، اینالائز کرتے ہیں اور سوچتے ہیں کہ یہ بندہ کس کوالٹی کا بول رہا تھا، اس کوالٹی کا بول رہا ہے، اچھا بول رہا ہے تو یہ کوئی اسٹینڈرڈائز ہے، اور اگر نہیں بول رہا تو یہ اسٹینڈرڈائز نہیں ہے۔ اچھا، دس از it is very common notion that people think more or less intelligent or friendly according to the way they speak۔ ہم یہ اندازہ کرتے ہیں کہ لوگ کتنے انٹیلیجنٹ ہیں، ان کی اسپیکنگ سے اندازہ لگاتے ہیں۔ دس از ویری کامن تھنکنگ ان اے سوسائٹی دیٹ اے رائٹ وے آف اسپیکنگ کنوے دیٹ اے اسپیکر از ویلیویبل دین اے اسپیکر۔ اس میں یہ ہے کہ جو رائٹ وے آف اسپیکنگ کنویز، اگر کوئی اچھے طریقے سے کوئی میسیج ڈلیور کر رہا ہے، بات کر رہا ہے تو دیٹ اے اسپیکر از ویلیویبل، اور اگر کوئی اسپیکر اس قابل نہیں ہے کہ وہ اچھے طریقے سے بات نہیں کر رہا، یوزز دی رانگ وے آف اسپیکنگ، تو ہی از ناٹ گڈ۔ سو لینگویج از اے سورس آف سوشل انیکوالٹی ان اینی سوسائٹی۔ آگے جی تھرڈ فارم ہے، سیکنڈ فارم ہے جی کمیونیکیٹیو انیکوالٹی ریفرز ٹو دی نالج آف ہاؤ ٹو use linguistic items to communicate successfully rather than simply with knowledge of linguistic items themselves۔ So this is also relate with the subjective inequality، یہ بھی اس کے انڈر ہے، اس کے ساتھ ہے، یہ اس جیسی ہے۔ and it is also relate to performance of language knowledge۔ strictly linguistic items you can say this is a competence، کسی زبان کا نالج ہونا۔ This type of linguistic inequality relates to the linguistic items that a person knows, such as vocabulary, grammar, structures, and all the things। In different social situations, people perform differently because of the linguistic items they know۔ دیکھیں میں جب بات شروع کروں گی تو جتنی مجھے ایک انگلش کی گرامر آتی ہے، وکیبلری آتی ہے، مجھے جو آتا ہے میں اسی کو یوز کروں گی۔ سیکنڈ پرسن جو ہے اس کو جو وکیبلری آتی ہے، جس طرح اسٹرکچرس آتے ہیں، اس کو جتنی اچھی کوانٹٹی آتی ہے، جو کوالٹی آتی ہے، اس کو جو لرننگ ہے وہ وہی یوز کرے گا۔ تو دس از ریلیٹ ٹو دی کمپیٹنس اینڈ دس از ریلیٹ ٹو دی لنگوسٹک آئٹمس۔ آگے ہیں جی، سب سے پہلے تو انٹروڈکشن ہو گیا، اس کے بعد کائنڈس ہیں، اور تھرڈ جو چیز ہے وہ ہے کازز آف لنگوسٹک انیکوالٹی۔ معاشرے میں لنگوسٹک انیکوالٹی یا جو لنگوسٹک انیکوالٹی کی ٹرم ہے یہ انٹروڈیوس کیوں ہوئی؟ دی وے وی اسپیک اور رائٹ کنوے سوشلی امپورٹنٹ انفارمیشن۔ جب ہم معاشرے میں ایک دوسرے سے بات کرتے ہیں، انفارمیشن کو ایکسچینج کرتے ہیں، اور اسپیکر یوزز دی اسپیچ ایز اے سائن آف سوشل ڈسٹنکشن، تو کوئی سمجھتا ہے کس نے اچھے طریقے سے بات کی ہے، کوئی سمجھتا ہے کہ اس کو لینگویج نہیں آتی۔ تو دس از دی تھنگ وچ کریٹس دی انیکوالٹی ان اینی سوسائٹی، سوشل انیکوالٹی اینڈ لنگوسٹک انیکوالٹی ایز ویل۔ لنگوسٹک پریجوڈس جو ہم نے پیچھے بات کی تھی، یہ سمجھنا کہ میں اچھا بول رہا ہوں، میری لینگویج اچھی ہے، دوسرے کو نہیں آتی، اس کو ساؤنڈ نہیں آتی، اس کو بولنا نہیں آتا، اس کو لینگویج نہیں آتی، اور یہ انفیریئر لیول کا انسان ہے۔ تو یہ جو بیہیویئر ہے نا، دس بیہیویئر کریٹس لنگوسٹک انیکوالٹی ان سوسائٹی۔ لنگوسٹک پریجوڈس جو مطلب بتایا ہے اس کا، اٹ از آلسو دی میجر کاز، ایک وجہ ہے لنگوسٹک انیکوالٹی اینڈ سوشل انیکوالٹی، اینڈ سوشل انیکوالٹی اور لنگوسٹک انیکوالٹی in any society as well۔ Any individual may be a victim of linguistic prejudice regardless of their social ethnical status۔
however marginalized groups marginalize کر لیا جاتا ہے are often the victims due to the speech varieties they are using. یہ ہم مارجنلائز کر لیتے ہیں، اور ہم کیا مارجنلائز کرتے ہیں؟ جو اچھا بول رہا ہے ہی از اسٹینڈرڈائز پرسن ان دس سوسائٹی، اور جو ٹھیک نہیں بول رہا ہی از ناٹ اے اسٹینڈرڈائز پرسن ان دی سوسائٹی، جو کہ بڑی غلط بات ہے. سوشل انیکوالٹی ایگزسٹ بیکاز دی لیک آف wealth in certain areas prohibit these people from obtaining the same housing health care. دیکھیں جو لو کلاس کے لوگ ہیں وہ ان کی ساری اپرچونٹیز، ان کے جتنے بھی لائف افیئرز ہیں وہ سارے ایسے لوگوں کے ساتھ ہی ہوتے ہیں جو کہ بھی ان کی کلاس کے ہی ہوتے ہیں. اگر مڈل کلاس ہے تو وہ، اگر لوئر کلاس ہے تو اگر اپر کلاس ہے تو وہ اگر کسی ہاسپٹل میں جاتے ہیں کچھ کرتے ہیں وہاں پہ بھی اچھا سٹاف ہوگا، اچھے لوگ ہوں گے اور وہ اچھا ہی بول رہے ہوں گے. اور دوسری بات یہ کہ جو lack of wealth, yeah, these things are also create the discrimination and inequality in society as well. These are the reasons and causes due to linguistic inequality creates in real life situations in a society. Yes, this is all about this topic, students. As soon as time was gone, I will share the previous paper and guess. So for updating every authentic and current information, you subscribe the channel, press bell icon, share and like and comment. تھینک یو ویری مچ فار واچنگ دی ویڈیو. اسٹوڈینٹس اگر آپ کو کبھی بھی کوئی پرابلم ہو لنگوسٹک یا سوشل لنگوسٹک کے کرنٹ آؤٹ لائن کے کسی کانٹینٹ کے حوالے سے تو یو کین کمنٹ می. آئی پرووائڈ یو ایوری تھنگ. تھینک یو ویری مچ.